अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अंदर की बात मुज़म्मिल सोहवदी के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान इकरार आज़। हमारे साथ मौजूद है मुज़म्मिल सोहवदी। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है आपका? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक। आप सुनाएं, कैसी तबीयत है आपकी? सर मैं ठीक हूँ, अल्लाह पाक का शुक्र है और आई एम श्योर हमारे नाज़रीन भी खैर वाफ़ियत से होंगे। तो सर प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे, सबसे पहले बात करेंगे पेशकश की। तो ये जो अल्ताफ़ हुसैन साहब की जानिब से सुलह की पेशकश की गई है, तो आपको क्या लगता है, अंदर की बात क्या है? देखिए, आजकल अल्ताफ़ हुसैन साहब ना आसिम मुनीर की बहुत मिन्नतें तरले कर रहे हैं। जनाब मोहतरम आसिम मुनीर साहब, माज़ी में जो गलतियाँ हो गई हैं, उनको माफ़ कर दें। पाकिस्तान की तरक्की के लिए हम सबको मिलकर चलना है। आप अपने भाई अल्ताफ़ हुसैन को एक मौका दें। वो आपके साथ पाकिस्तान की तरक्की के लिए मिलकर काम करना चाहता है। तो आजकल अल्ताफ़ हुसैन साहब आसिम मुनीर साहब को और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को मिलकर चलने की के लिए मिन्नतरला कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह उनकी और एस्टेब्लिशमेंट की डील हो जाए। और अपने पुराने बयानात पर माफ़ी भी माँग रहे हैं कि अगर माज़ी में मुझसे कुछ गलत हो गया है, तो वो मैं उस पे माज़रत ख़्वाह हूँ और हमें आगे चलना चाहिए, आगे चलना चाहिए। अब सवाल ये है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब के रवैये में तब्दीली क्यों है? हुँ, पहले तो बड़े एंटी एस्टेब्लिशमेंट बनते थे। पहले तो वो कोशिश करते थे कि पाकिस्तान के सबसे बड़े एंटी एस्टेब्लिशमेंट खुद को साबित कर लें। फिर उसके बाद वो कोशिश करते थे कि वो किसी तरह जितनी भी पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें हैं, उनके साथ जाके खड़े हो जाएँ। तो क्या तब्दीली है कि वो जनरल आसिम मुनीर की मिन्नतें कर रहे हैं कि उनको कराची में दोबारा लॉन्च कर दिया जाए। एक तो मैं समझता हूँ कि कहीं न कहीं उनको समझ आ गई है कि अब कराची उनके हाथ से निकल गया है। लेकिन वो एक चांस ले रहे हैं, उनका ख़्याल है कि पीटीआई के खिलाफ लड़ने के लिए कराची में पीटीआई को काउंटर करने के लिए आसिम मुनीर अल्ताफ़ हुसैन को इस्तेमाल करें। अल्ताफ़ हुसैन आसिम मुनीर को ये पेशकश कर रहे हैं कि अगर आप कराची में पीटीआई को काउंटर करना चाहते हैं और एंटी पीटीआई वोट बैंक इकट्ठा करना चाहते हैं, तो आप अल्ताफ़ हुसैन की खिदमात हासिल करें। अल्ताफ़ हुसैन आपके लिए ये काम करने को तैयार है। उनकी कोशिश है कि किसी तरह जो इस वक़्त एमक्यूएम है, उसकी जगह आसिम मुनीर जो है, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट जो है, वो अल्ताफ़ हुसैन को भी मौका दे, जैसे एमक्यूएम के तमाम धड़े इकट्ठे किए गए हैं, उन धड़ों में फिर अल्ताफ़ हुसैन का धड़ा भी शामिल कर लिया जाए और एक ग्रेटर एमक्यूएम बनाकर तो फिर कराची में पीटीआई का मुकाबला किया जाए। और ये फ़ॉर्मूला वो पहले तो दबे अल्फ़ाज़ में देते थे, आजकल खुल्लम-खुल्ला पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को दे रहे हैं। हुँ, लेकिन अल्ताफ़ हुसैन एक बात नहीं समझ रहे कि आसिम मुनीर साहब उनको चांस नहीं देंगे। जिसने भी पाकिस्तान के मुखालिफ कोई काम किया है, जनरल आसिम मुनीर उसको चांस नहीं देंगे। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ नारा लगाया था, वो उसकी जितनी भी माफ़ी माँग लें, जनरल आसिम मुनीर उनको उसके अब चांस नहीं देंगे। बेशक वो कह दें कि उस वक़्त मुझसे गलती हो गई थी और अब वो 100 दफ़ा भी पाकिस्तान ज़िंदाबाद का नारा लगाएँ, तो जो एक नारा उन्होंने मुर्दाबाद का लगाया हुआ है, वो ख़त्म नहीं हो सकता और वो उस पर बहुत अरसा कायम भी रहे। अब जब पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने उनका टोटल डिसमेंटल कर दिया है सेटअप कराची से और उनको समझ आ गई है कि अब वो कराची में उनका सेटअप सस्टेन नहीं कर पा रहा। 8 फरवरी को उन्होंने अपने उम्मीदवार भी खड़े करने की कोशिश की, जो नाकाम हुई। तो हुँ, टेक्निकली अब वो एक किस्म का अल्ताफ़ हुसैन जो है, वो आसिम मुनीर के सामने सरेंडर कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि मुझे माफ़ी दे दें, मैं आपसे ये जंग पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से हार गया हूँ। लेकिन सियासी तौर पे मुर्दा अल्ताफ़ हुसैन को कोई क्यों चांस देगा? जब आपने इतने सालों की मेहनत के बाद अल्ताफ़ हुसैन को का जो जिन है वो बोतल में बंद कर दिया है और उनका सारा नेटवर्क कराची से तोड़ दिया है और उसकी एक बहुत बड़ी कीमत पाकिस्तान ने और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने अदा की है। तो अब कोई क्या जवाब है कि अल्ताफ़ हुसैन को दोबारा कोई चांस दिया जाए और उनके उनके सियासी तौर पर मुर्दा अल्ताफ़ हुसैन को दोबारा ज़िंदा करने की कोशिश की जाए। मुझे तो इसकी कोई वैलिड वजह नज़र नहीं आती कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ये क्यों करेगी। हुँ।
وہ موجودہ MKM کی جگہ لینا چاہتے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ یہ پروو کریں کہ اگر ان کو چانس دیا جائے تو وہ خالد مقبول صدیقی، مصطفیٰ کمال، فاروق ستار اور کامران ٹسوری سے بہتر اسٹیبلشمنٹ کی خدمت کر سکتے ہیں. لیکن ان کو یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ سب لوگ چاہے الطاف حسین کے مقابلے پہ کم پرفارم کر رہے ہوں کراچی میں، لیکن ان کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک ٹرسٹ موجود ہے اور فی الحال اسٹیبلشمنٹ ان پہ اعتبار کر رہی ہے جو کہ الطاف حسین پہ نہیں ہے. اور کیوں ان سب کو ڈچ کر کے تو اسٹیبلشمنٹ دوبارہ الطاف حسین کو لے آئے گی اور الطاف حسین پھر ان سب کو اسٹیبلشمنٹ کے کندھے پہ چڑھ کے ماریں گے. تو مجھے تو اس کی کوئی وجہ نہیں نظر آتی. لیکن یہ ضرور ہے کہ آج کل الطاف حسین اسٹیبلشمنٹ کے سے جب معافیاں مانگ رہے ہیں اور جب وہ پاکستان جنرل عاصم منیر کی منتیں ترلے کر رہے ہیں اور معافیاں مانگ رہے ہیں اور اکٹھے چلنے کے راستے بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو کراچی کے لوگوں کو یہ نظر آ رہا ہوگا کہ وہ کتنے جعلی پلوان تھے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے کس طرح ان کو چاروں شانے چت کیا ہے. ایک دفعہ میں جو ایک بندہ پولیٹیکلی ایک بہت مانسٹر بن گیا اور ایسا لگتا تھا کہ کراچی الطاف حسین کے بغیر چل ہی نہیں سکتا، اس کو آج کراچی سے نہ صرف آؤٹ کر دیا ہے اور ایک بندہ جو تقریروں میں جرنیلوں کے نام لے لے کے انہیں للکارتا تھا آج وہ جرنیلوں کی منتیں کر رہا ہے. اور جب اس کا سارا نیٹ ورک ختم ہو گیا ہے، اس کی پارٹی نیچے سے چلی گئی ہے تو وہ ایک عبرت کا نشان بن گیا ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جو حال اس وقت الطاف حسین کا ہے 3 سے 4 سال بعد یہی حال عمران خان کا بھی ہوگا. ایک وقت میں ہم سب یہ بھی کہتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ الطاف حسین کا کچھ نہیں کر سکتی، الطاف حسین کراچی کے لوگوں کے دلوں میں بستا ہے، الطاف حسین کا کراچی میں نیٹ ورک اتنا مضبوط ہے کہ فوج کئی آپریشن بھی کر لے تو ختم نہیں ہو سکتی. لیکن آپ دیکھ لیں آج الطاف حسین کا کوئی نام و نشان نہیں ہے اور آج وہی الطاف حسین جنرل عاصم منیر کی منتیں ترلے مافیاں اور لم لیٹ ہوا ہے. یہی حال PTI اور عمران خان کا بھی ہوگا کیونکہ ان سے بھی فوج کو یہی گلا ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں. میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں. جی یہ پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی ہوئی، جو برطانوی ہائی کمشنر ہے پاکستان کی، انہوں نے چیمپئنز ٹرافی کی کٹ پہنے ہوئے اور قذافی اسٹیڈیم سے ایک پوسٹ اپنی تصویر پوسٹ کر کے کہا کہ چیمپئنز ٹرافی کے کلرز اور پاکستان نے شاندار چیمپئنز ٹرافی منعقد کی، پاکستان کی تعریف کی انہوں نے. اور چیمپئنز ٹرافی میں انگلینڈ کی ٹیم پاکستان آئی، انگلینڈ اور آسٹریلیا کا لاہور میں میچ ہوا جس کو بہت زیادہ شائقین نے دیکھا اور انگلینڈ کے اور آسٹریلیا کے سارے سفارتکار بھی وہاں موجود تھے. تو شہزاد اکبر صاحب نے آج اس ٹویٹ کے اوپر ایک کوٹ ٹویٹ کیا ہوا ہے کہ برطانوی ہائی کمشنر کو یوں پاکستان کی برانڈنگ نہیں کرنی چاہیے، پاکستان میں سب ٹھیک نہیں ہے، وہاں لوگوں پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے اور آپ نے اس پہ پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کی تعریف کر کے دنیا میں ایک پیغام دیا ہے کہ پاکستان میں سب ٹھیک ہے، تو آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. جو سیاسی جماعت اس حد تک پاگل ہو گئی ہو کہ وہ پاکستان کی تعریف بھی برداشت، حالانکہ برطانوی ہائی کمشنر نے کوئی جنرل عاصم منیر کی تعریف نہیں کی، برطانوی ہائی کمشنر نے کوئی، میرا مطلب ہے کہ شہباز شریف کی تعریف بھی نہیں کی. انہوں نے چیمپئنز ٹرافی کے کلرز اور اس کی کامیابی پر اپنی ایک فوٹو چیمپئنز ٹرافی کی کٹ میں اور قذافی اسٹیڈیم سے پوسٹ کر کے لکھا کہ چیمپئنز ٹرافی کے کلرز لاہور میں. تو اتنی تعریف بھی شہزاد اکبر اور PTI والوں سے پاکستان کی جو ہے وہ برداشت نہیں ہوئی اور اس کو بھی کوٹ ٹویٹ کر کے تو برطانوی ہائی کمشنر کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے پاکستان کی تعریف کیوں کی ہے. لہذا جو جماعت دشمنی میں اتنی پاگل ہو گئی ہو، اتنی اندھی ہو گئی ہو کہ ان کو پاکستان کی تعریف کسی بھی سٹیج پر کوئی برداشت ہی نہ ہو، تو آپ بتائیں ان کو پرو پاکستان جماعت یا ان کے سے کیا بات ہو سکتی ہے جو دنیا میں پاکستان پر، مطلب اگر پاکستان کے بارے میں امریکہ کی ٹریول ایڈوائزری آئی ہے کہ KP اور بلوچستان کے حوالے سے جو امریکن سٹیزن ہیں وہ جانے سے اجتناب کریں اور پاکستان میں یہ جو سیاسی احتجاج ہیں ان میں شرکت نہ کریں.
تو اس پہ جشن منا رہے ہیں پی ٹی آئی یو ایس اے والے کہ بڑا کمال ہو گیا, دیکھیں جی ٹریول ایڈوائزری آ گئی, اور انتظار کر رہے ہیں کہ کب منگل کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب پاکستان کے ویزوں پہ بین لگ جائے تو ہم جشن منائیں کہ دیکھا ہماری سفارتکاری کتنی کامیاب ہوئی کہ ہم نے پاکستان پر پابندیاں لگوا دی. تو جب میں الطاف حسین کے جو آج کی صورتحال ہے اس سے پی ٹی آئی کو ایک پیغام دے رہا ہوں کہ 4 سال پہلے 3 سال پہلے الطاف حسین بھی وہیں کھڑا تھا جہاں آج پی ٹی آئی کھڑی ہے. الطاف حسین بھی وہی کچھ کر رہا تھا جو آج پی ٹی آئی کے لوگ کر رہے ہیں. الطاف حسین کا بھی یہی خیال تھا کہ وہ پاکستان سے لڑ سکتا ہے. تو ہم نے آج دیکھا ہے کہ الطاف حسین جو ہے وہ گر گیا ہے, چاروں شانے چت ہے, اور پاکستان کی فوج اسٹیبلشمنٹ کی منتیں کر رہا ہے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ مجھے یقین دہانی کرائیں تو میں پاکستان واپس آنے کو بھی تیار ہوں. اب اس کو پتہ لگ گیا ہے کہ لندن بیٹھ کے کچھ نہیں کر سکتا, وہ اپنے گھر کی صفائی بھی اس نے خود کرنی ہے, فنڈنگ کے راستے بھی بند ہو گئے ہیں. تو کہتے ہیں میں پاکستان واپس آنے کو بھی تیار ہوں. یہی صورتحال ہے کہ یہ میری پی ٹی آئی کے لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ الطاف حسین کے آج کے بیانات پڑھ کر عبرت پکڑیں اور سمجھیں کہ 3-4 سال بعد ان کا بھی یہی حال ہونا ہے, کیونکہ جو پاکستان سے ٹکرائے گا اس کا یہی حال ہو. ٹھیک ہو گیا سر, کا نشان ہے. اور سر آگے بڑھیں گے, اب بات کریں گے کل کا دن اہم ہونے جا رہا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کل کا دن پارلیمان میں کیا ہوگا, شفافیت سے ہو جائے گا, اور پھر متعلق آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں صدر کا خطاب ہے پارلیمان سے, ایک معمول کی کارروائی ہے, ہوں اور صرف پرویز مشرف پاکستان کی تاریخ میں ایسے صدر تھے جو پارلیمان سے خطاب نہیں کرتے تھے, کیونکہ ان کا موقف تھا کہ وہ وردی میں ہیں اور جب وہ پارلیمان میں جائیں گے تو ہلڑ بازی ہوگی, مشرف مرد آباد کے نعرے لگیں گے, تو وہ جا کے پارلیمان سے خطاب نہیں کرتے تھے. لیکن اس کے بعد سے تمام صدور پارلیمان سے مقررہ خطاب کر رہے ہیں. ان خطاب کے دوران احتجاج بھی ہوتا ہے اور خطاب سنا بھی جاتا ہے, اپوزیشن احتجاج بھی کرتی ہے. لیکن انٹرسٹنگ بات ہے کہ کل کیا پی ٹی آئی آصف زرداری کے خطاب پر احتجاج کرے گی. دیکھیں پیپلز پارٹی نے بہت کامیابی سے پی ٹی آئی کو انگیج کیا ہے. دیکھیں نا, یہ جو سینٹ میں پروڈکشن آرڈرز تھے یوسف رضا گیلانی نے جو جاری کیے ہیں اعجاز چودھری اور اون عباس پپی کے, اس سے پی ٹی آئی میں پیپلز پارٹی کے لیے ایک سافٹ کارنر تو پیدا ہوا ہے, ہوں اور پی ٹی آئی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی بڑی شکر گزار بھی ہے اس کے اوپر. تعریفیں کر. لیکن کیا کل صدر کے خطاب کے دوران اگر صدر آصف زرداری مرد آباد اور عمر ایوب صاحب اس کے خلاف احتجاج کریں گے, پوری پارلیمنٹ میں آصف زرداری کے خلاف احتجاج ہوگا, تو جو پیپلز پارٹی کے گڈ جیسچر ہیں پی ٹی آئی کو ان کو دھچکا نہیں پہنچے گا. پھر وہ یہ نہیں سمجھیں گے کہ ان کے ساتھ جتنا مرضی اچھا چل لو, انہوں نے جواب میں یہی کرنا ہے. ہوں آپ بات سنیے نا, یہ سوال تو یہی ہے کہ کیا کل پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کو ریسیپروکیٹ کرے گی گڈ جسچر سے, اور آصف زرداری کا خطاب آرام سے سنے گی. اور اگر تو کل وہ آصف زرداری کا خطاب آرام سکون سے بیٹھ کر سنتے ہیں اور کوئی احتجاج نہیں کرتے, تو پھر تو ہم کہیں گے کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے درمیان کچھ برف پگھلی ہے, کوئی ریسیپروکیٹ ہوا ہے, کوئی دونوں کے درمیان سی بی ایمز ہوئے ہیں. لیکن اگر کل صدر کے خطاب کے دوران پارلیمان میں پی ٹی آئی نے ویسے ہی ہلا گلا کیا اور وہی احتجاج کیا اور صدر کو خطاب کرنے نہ دیا یا اس خطاب میں رکاوٹ ڈالی, تو پھر تو پیپلز پارٹی بھی یہ سوچے گی نا کہ یار اس سیاسی جماعت کے ساتھ جتنا مرضی چل لو, جواب میں انہوں نے گالیاں ہی نکالنی ہے. لہذا کل پی ٹی آئی کی جو حکمت عملی ہے وہ کافی کچھ طے کرے گی کہ کیا پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے درمیان سی بی ایمز آگے چل سکتے ہیں یا نہیں چل سکتے. سر آخر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو پیپلز پارٹی رائسن سے آئے گی تو ہم وفاقی حکومت سے الگ ہو جائیں گے, تو یہ جو دھمکی ہے کیا یہ کارگر ثابت ہوگی؟ دیکھیں ویسے تو وفاقی حکومت کا یہ موقف ہے کہ پنجاب اپنے حصے کے پانی سے نہریں نکال رہا ہے, اور ہر صوبے کو اپنے حصے کا پانی اپنی مرضی سے استعمال کرنے کی اجازت ہے.
पंजाब का मौक़िफ़ है कि वो कोई सिंध का पानी नहीं इस्तेमाल करेगा इन नहरों में, वो पंजाब अपने हिस्से का पानी जिस मर्ज़ी नहर में डाले, उससे किसी को क्या प्रॉब्लम है? वो एक नहर की बजाय दूसरी नहर में डाल ले या आधा-आधा 2 नहरों में डाल ले, नए नहरें बना के उनमें नया पानी उधर इस्तेमाल कर ले। ये पंजाब का मौक़िफ़ है। सिंध का मौक़िफ़ है कि नहीं, आप सिंध का मज़ीद पानी इन नहरों में डालेंगे। अब सूरत-ए-हाल क्या है कि क्या इन नहरों पर वफ़ाकी हुकूमत गिर सकती है? क्या पीपल्स पार्टी सिंध कार्ड इस्तेमाल करते हुए इस इश्यू पर पंजाब वफ़ाकी हुकूमत गिरा देगी? पहली बात तो ये समझें कि चोलिस्तान और इधर-उधर के जितने मंसूबे हैं, ये एस्टेब्लिशमेंट के मंसूबे हैं। और ये जो पाकिस्तान में ज़ेर काश्त रकबा और ये सारा भी आपने बहावलपुर में चोलिस्तान का वो देखा भी कि आसिम मुनीर साहब 2 दफ़ा गए हैं। ये सारा जो एग्रीकल्चर में रिफ़ॉर्म्स हैं, ये फ़ौज के और एसआईएफसी के तहत हो रही हैं। वफ़ाकी हुकूमत गिराने से ये कोई रिफ़ॉर्म्स ख़त्म नहीं हो जाएँगी। सिर्फ़ पीपल्स पार्टी की और फ़ौज की लड़ाई हो जाएगी। अगर वफ़ाकी हुकूमत गिर भी गई तो दोबारा इलेक्शन से ये मुस्लिम लीग नून को दोबारा मुंतखब हो जाएगी। पीपल्स पार्टी का जो शेयर है वो और कम हो जाएगा। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस इश्यू पर मुस्लिम लीग नून को कोई थ्रेट देने से ये कोई फ़ायदा होगा पीपल्स पार्टी को। उन्हें समझना चाहिए कि ये एस्टेब्लिशमेंट और एसआईएफसी के मंसूबे हैं और पाकिस्तान में एग्रीकल्चर बढ़ाने के लिए, ज़रई रकबा बढ़ाने के लिए ये किया जा रहा है। और अगर वो इसकी राह में रुकावट डालेंगे भी तो मुझे नहीं लगता कि एस्टेब्लिशमेंट उसको मानेगी। बल्कि एस्टेब्लिशमेंट पीपल्स पार्टी को कहेगी कि आप वहाँ पे हालात ठंडे करें और इस तरह का गलत प्रोपेगेंडा ना होने दें। पहले ही कालाबाग डैम ना बनने से पाकिस्तान को बहुत नुकसान हुआ है। मुल्क में पानी की कमी है, कहत साली है, हर जगह वाटर लेवल खराब हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि कुछ अरसे बाद पाकिस्तान में बिल्कुल पानी नहीं होगा। लिहाजा मेरे तो ख़्याल में एस्टेब्लिशमेंट पीपल्स पार्टी से इसमें ताउन माँगेगी और पीपल्स पार्टी को ताउन करना होगा। बाकी आप गालियाँ निकालने के लिए जितनी मर्ज़ी नून लीग को गालियाँ निकाल लें, लेकिन अगर बिलावल में हिम्मत है, तो वो कहें कि ये एसआईएफसी के मंसूबे हैं और ये फ़ौज कर रही है। ये तो वो नहीं कहते ना। तो अगर गुस्सा वफ़ाकी हुकूमत पे निकालना भी है, तो फिर ये ज़बानी जमा खर्चा है। मुझे इसके पीछे अमल नज़र नहीं आता। नाज़रीन, ये थी आज के अंदर की बात। मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में। हमें दीजिए इजाज़त। के बाद